السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله السميع العليم. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سورة بقرہ کی آیت نمبر 224. ان آیات سے پہلے دو چیزوں کا ذکر ہوا، جو دو غلط چیزیں لوگوں میں رائج ہو گئی تھی، مشہور ہو گئی تھی، ان دو چیزوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا. سب سے پہلی تو یہ کہ حالت حیض میں، ماہواری پیریڈ کے موقع پر، عورتوں سے بالکل جدا نہیں ہو جانا ہے، صرف جمع سے دور رہنا ہے، وتی نہیں کرنی، ورنہ ساتھ رہ سکتے ہیں، کھا پی سکتے ہیں، ایک ساتھ زندگی بسر کر سکتے ہیں، ایک لحاف میں، ایک چادر میں سو سکتے ہیں، ایک دوسرے سے گلے مل سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، مس کر سکتے ہیں، ٹچ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی. تو یہ جو ایک غلط رواج تھا کہ عورتوں کو دور کر دیا جاتا تھا، انہیں الگ کر دیا جاتا، ایک اس رواج کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم فرمایا. دوسرا یہ کہ عورتوں سے جمع کرنے کی ایک مخصوص صورت، کہ لیٹ ہی کر ہونا چاہیے اور آگے ہی کی جانب سے ہونا چاہیے، اسے اس دوسری عادت کا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے رد فرمایا کہ آپ کسی بھی طریقے سے، وہ تمہاری بیویاں ہیں، آپ جیسے بھی ان سے صحبت کرنا چاہو صحبت کر سکتے ہو، چاہے آپ یعنی لیٹ کر، بیٹھ کر، کھڑے ہو کر، چاہے آگے سے، چاہے پیچھے سے، جیسے بھی، لیکن یہ کہ اس کے ایک مخصوص مقام ہے، آگے کی شرمگاہ، بس اسی میں صحبت ہونی چاہیے، چاہے جیسے بھی کرو. یہ ایک تو یعنی ان دو چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو چیزوں کی اصلاح فرمائی. یہ غلط رواج ہو گیا تھا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو چیزیں میں نے حلال کیے تم اسے اپنی جانب سے حرام نہ قرار دو، میں نے اجازت دی ہے، تم اپنے آپ سے کسی چیز کو اپنے لیے حرام نہ کر دو، اپنے اوپر منع نہ کر دو. ایک تیسری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ. چونکہ ان اگلی دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی دو چیزوں کا ذکر فرمایا کہ جس میں لوگ اپنے اوپر جو چیزیں حرام کر لیتے تھے کہ نہیں یہ نہیں کر سکتے، اسے اللہ نے فرمایا کہ میں نے حلال کیا ہے، تم اسے استعمال کرو، کوئی حرج نہیں. اسی طرح رب فرماتا ہے وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ، تم اللہ کو اپنی قسموں کا نشانہ نہ بناؤ، تم اللہ کو اپنی قسموں کا، قسم کا نشانہ نہ بناؤ کہ تم جب دیکھو تب قسمیں کھاتے پھرو، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، ہر بات میں اللہ کی قسم. جیسے کچھ لوگوں کو تو بات یعنی کرنے کی عادت ہی ہو جاتی کہ ہر بات سے پہلے اللہ کی قسم میں گیا تھا، لیکن اللہ کی قسم تو نہیں ملا، اللہ کی قسم میں نے کھایا، اللہ کی قسم میں نے، تو یہ اللہ کی قسم تو بڑا لمبا ہو جاتا ہے. جو اہل عرب ہیں، عرب والے ہیں، وہ واللہ بڑا شارٹ ہے اور آسانی سے نکل جاتا ہے، واللہ ایسا، واللہ ایسا، واللہ ویسا، یعنی واللہ بھی اللہ کی قسم، یہ معنی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ، ایمان کے، یہ ایمان کی جمع ہے، یمین کی جمع ہے، ایمان یمین کی جمع، اور اس کا معنی ہے قسمیں، قسم کھانا، اور عُرْضَةً معنی نشانہ، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو یعنی کہ اللہ کے نام کو اپنی قسموں کا نشانہ نہ بناؤ. ان تبرو و تتقو و تصلحو بین الناس، کہ تم نیکیاں کرو، پرہیزگاری کرو اور لوگوں کے درمیان اصلاح کرو، لوگوں کے درمیان اصلاح کرو. اس کا ایک معنی یہ کہ تم یہ قسمیں نہ کھاؤ کہ اللہ کی قسم میں یہ کام نہیں کروں گا، وہ نیک کام ہے، آپ نے کہا کہ اللہ کی قسم میں یہ کام نہیں کروں گا، اللہ کی قسم میں مسجد میں نہیں جاؤں گا، مسجد میں قدم نہیں رکھوں گا. ابے تو یہ یعنی کہ مسجد میں نہ آنا اور اس پر اللہ کی قسم کھانا، اللہ فرماتا ہے ایسی قسمیں مت کھا، ایسی قسم مت کھا، اللہ کو اپنی قسموں کا نشانہ نہ بناؤ. اسی طرح سے یعنی کہ تقوی کے بارے میں قسم کھائی کہ میں فلاں تقوی کا کام نہیں کروں گا، یا لوگوں کے درمیان صلح نہیں کرواؤں گا، یہ قسم کھا لی،
تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان چیزوں میں قسمیں نہ کھاؤ، قسم کھاؤ گے تو بندھ جاؤ گے، پابندی میں آ جاؤ گے، کہ اب جب کہا جائے گا یہ کام کرو تو آپ کو کہے گا میں نے قسم کھائی ہوئی ہے، میں یہ کام نہیں کر سکتا، ہے نیک کام لیکن آپ اپنی قسم پر اٹک گئے کہ یا میں نے قسم کھائی ہوئی ہے میں یہ کام نہیں کر سکتا. رب فرماتا ہے قسم کھاتے کیوں ہو؟ اللہ کے نام کی قسمیں اتنی زیادہ نہ کھاؤ. اس میں نقصان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسمیں جب بندہ زیادہ کھائے گا تو دو چیزیں، ایک تو اللہ کے نام کی توہین، اور اگر وہ سچی قسمیں کھانا یعنی کھانے کی عادت ہو گئی وہ سچی قسمیں کھاتا ہے لیکن عادت ہو جائے گی تو پھر نام الہی کی اللہ کے نام کی وہ حیثیت اور وہ وقعت و عظمت اس کے دماغ میں اس کے دل میں نہیں رہے گی، وہ نیڈر بے باک ہو جائے گا، پھر جھوٹی قسمیں بھی کھا لے گا. سچی قسمیں کھاتے کھاتے پھر اتنا بے باک اور بے خوف ہو جائے گا کہ جھوٹی قسم بھی کھا لے گا، عادت ہو جائے گی کہ اب تو قسم کھا لیں کسی بھی بات پر، اللہ کی قسم میں نے ایسا نہیں کیا، کیا ہوگا تب بھی اللہ کی قسم میں نے نہیں کیا، اور لوگ جانتے کہ بندہ یار اللہ کی قسم کھا رہا ہے تب تو جھوٹ نہیں بولے گا، حالانکہ بندہ جھوٹ بول رہا. تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ جھوٹی قسمیں نہ کھاؤ اور سچی قسمیں بھی نیکی کے کاموں میں نہ کھاؤ. اس آیت مبارکہ کا شان نزول یہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری صحابی ہیں، ان کی ایک بہن کا نکاح حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابھی ان کا ذکر محرم میں آپ نے سنا ہوگا، حضرت نعمان ابن بشیر یہ کوفہ کے گورنر تھے، جب امام مسلم ابن عقیل کربلا آئے تو نعمان ابن بشیر یہ صحابی رسول ہیں اور وہ کوفہ کے گورنر تھے، اور آپ کو ہٹا کر عبیداللہ ابن زیاد کو گورنر بنایا گیا. بہرحال تو یہ حضرت نعمان ابن بشیر کے نکاح میں تھی، حضرت عبداللہ ابن رواحہ کی بہن نعمان ابن بشیر کے نکاح میں تھی. اب کچھ کھٹ پٹ ہوئی، لڑائی جھگڑا ہوا، کچھ بات چیت بگڑی، تو ان کی بیوی گھر آ گئی، حضرت نعمان ابن بشیر کی بیوی گھر آ گئی کہ اب جو ہے یعنی مجھے یہاں نہیں رہنا، وہ گھر چلی گئی ان کے بھائی کے گھر. تو عبداللہ ابن رواحہ نے قسم کھائی کہ اللہ کی قسم اب میری بہن کو میں اب یعنی اپنے بہنوئی کے گھر نہیں بھیجوں گا اور ان دونوں کے درمیان میں صلح نہیں کرواؤں گا، اب یعنی دونوں کا میل نہیں ہوگا، قسم کھا لی، اللہ کی قسم کھا لی. اب کچھ دن گزرے، حضرت نعمان ابن بشیر کو احساس ہوا یار چلو چھوڑو لڑائی جھگڑا، مل بیٹھتے ہیں، تو گئے اپنی بیوی کو لینے کے لیے. عبداللہ ابن رواحہ کو پتہ چلا کہ نعمان ابن بشیر میری بہن کو لینے کے لیے آئے، انہوں نے کہا لوگوں کو پتہ چلا کہ وہ صلح کرنا چاہتے ہیں اپنی بیوی سے، تو لوگوں نے عبداللہ ابن رواحہ سے کہا کہ وہ صلح کرنا چاہتے ہیں تم صلح کر لو. تو عبداللہ ابن رواحہ نے کہا میں نے قسم کھائی ہوئی اللہ کی کہ میں صلح نہیں کروں گا نعمان ابن بشیر سے، میں صلح نہیں کروں گا، میں نے قسم کھائی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ تم نیک کاموں میں، اچھے کاموں میں، لوگوں کے درمیان صلح کروانے میں تم قسمیں نہ کھاؤ. یہ تو اچھے کام ہیں، اور اگر بندے نے نیک کاموں پر قسم کھا لی ہو تو توڑے، کفارہ ادا کرے قسم کا لیکن نیک کام کرے. اسی طرح کسی گناہ پر قسم کھا لی ہو کہ میں فلاں گناہ کا کام کروں گا، یعنی زنا کی قسم کھا لی، زنا کرنے کی، چوری کرنے کی، کسی کو قتل کرنے کی اگر قسم کھا لی کہ میں فلاں کو قتل کروں گا اللہ کی قسم، تو کہتے ہیں قسم توڑ دے، قسم توڑنے کا جو کفارہ ہے وہ کفارہ ادا کر دے لیکن وہ گناہ کا کام نہ کرے. یہ یعنی کہ قسم کے بارے میں. ایک دوسرا شان نزول اس آیت مبارکہ کا یہ بیان کیا جاتا ہے، حالانکہ یہاں پر یعنی وہ شان نزول فٹ تو ہوتا ہے، لیکن یہ شان نزول فٹ تو ہوتا ہے لیکن ہے یعنی دوسری آیت اس کے بارے میں نازل ہوئی ہے. دوسرا شان نزول جو بیان کیا جاتا ہے وہ یہ کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ زاد بھائی یعنی خالہ کے لڑکے، حضرت ابو بکر صدیق کے خالہ کے لڑکے حضرت مصطح ابن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے ایک بار یعنی آپ کو اس سے پہلے بھی بیان کیا، جمعہ کی تقریر میں بھی میں نے بیان کیا تھا، حضرت مصطح ابن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضرت ابو بکر صدیق کی خالہ کے لڑکے ہیں. اساسہ جو ہے ام مصطح، یہ ان کی خالہ ہیں اور ان کے بیٹے، یہ بڑے غریب تھے، مسکین تھے. ابو بکر صدیق انہیں سارا خرچہ، مہینے کا سارا خرچہ دیا کرتے تھے، ان پر مال خرچ کیا کرتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ
ام المؤمنین زوج رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ، جب حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگائی گئی، منافقین نے، عبداللہ ابن عبیب ابن سلول رئیس المنافقین، اس نے تہمت لگائی، منافقوں نے حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگائی، تو اس میں کچھ مسلمان بھی شریک ہو گئے، یعنی اس تہمت لگانے میں، لگائی منافقین نے، اسے مشہور کیا، لوگوں کے درمیان پھیلایا منافقین میں، لیکن جب یہ بات پھیلی تو کچھ مومنین ایسے تھے کہ جن کے دل میں بات آئی کہ یار عائشہ نے ایسا کر دیا، اب وہ کہہ رہے ہیں یار عائشہ نے بڑا غلط کام کیا، عائشہ نے بڑا غلط کام کیا، معاذ اللہ، اس میں یہ مومنین بھی کچھ شامل ہو گئے۔ ان مومنین میں ایک شاعر بارگاہ رسالت حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسرے یہ حضرت مصطح ابن اثاثہ، اور دونوں ایسے صحابی ہیں جلیل القدر صحابی ہیں، یہ مصطح ابن اثاثہ، یہ حضرت ابو بکر صدیق کے خلاصات بھائی، یہ بدری صحابی ہے، جنگ بدر میں شریک ہوئے، ہے نا، اور جب حضرت عائشہ کو پتا نہیں تھا، یہ میں ایک یعنی ایک بیک گراؤنڈ آپ کو تھوڑا سا بتا دے رہا ہوں، حالانکہ بہت لمبی چوڑی حدیث ہے، بخاری میں 2.5 صفحہ پر یہ پوری حدیث ہے، حالانکہ بخاری کے صفحہ اتنے بڑے بڑے چوڑے چوڑے صفحہ ہیں، اس میں وہ 2.5 پیج میں ہے یہ پوری حدیث، پورا بڑا طویل واقعہ، لیکن ایک اشارہ دے دوں کہ حضرت عائشہ پر تہمت لگی، وہ سفر میں، جب سفر میں تھے، راستے میں تھے، مدینہ پہنچے، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں تو بیمار ہو گئی، مدینہ پہنچی میں سفر میں تھک گئی تھی، بیمار ہو گئی، بخار چڑھ گیا، اب میں تو گھر ہی میں تھی، ایک دن، اب انہیں یہ مدینہ میں ساری باتیں پھیل رہی ہے، حضرت عائشہ کو پتہ ہی نہیں، حضرت عائشہ کہتی بس اتنا ہوا کہ سرکار پہلے جیسے آپ نظر کرم مجھ پر فرماتے تھے اور جس لطف و مہربانی سے میرے ساتھ بات چیت کرتے تھے، اب وہ لطف و مہربانی نظر نہیں آ رہی تھی، اللہ کے رسول آتے، سلام کرتے، عائشہ کیسی ہو، کیسی ہے طبیعت، اچھی ہے، ہاں ٹھیک، پوچھ کر چلے جاتے، وہ پہلے جیسی نظر کرم نظر نہیں آتی تھی، تو میں سوچتے پتہ نہیں کیا معاملہ ہے، لیکن مجھے پتہ نہیں تھا، ایک دن یہ حضرت مصطح ابن اثاثہ کی امی، ان کی والدہ حضرت ام مصطح، یہ آئیں اور آ کر حضرت عائشہ سے کہا کہ چلو چلیں گی قضاء حاجت کے لیے، چونکہ اس وقت بیت الخلاء، ٹوائلیٹ، یہ گھروں میں نہیں تھے، اور اسے عرب والے بڑا معیوب سمجھتے تھے کہ جہاں رہنا، کھانا پینا، وہیں پہ پاخانہ، یہ بری بات، تو وہ ٹوائلیٹ گھروں پہ نہیں بناتے تھے، وہ دور جاتے تھے میدان میں، تو عورتیں رات ہی میں جاتی تھیں، عشاء کے بعد رات میں اندھیرا چھا جاتا یا فجر سے پہلے اندھیرے میں جاتی تھی، اور ان کے ایک مخصوص جگہ تھی، مخصوص میدان، وہاں جاتی اور وہ قضاء حاجت کرتی، تو میں مصطح آئیں اور حضرت عائشہ ان کے ساتھ گئیں، جب واپس لوٹ رہے تھے، جب واپس آ رہے تھے تو حضرت ام مصطح کو ٹھوکر لگی، اور وہ اپنی چادر میں ان کا پیر پھنس گیا اور وہ گری، ٹھوکر لگ کر گری، جب گری تو انہوں نے یعنی کہ یہ کلمات کہے کہ مصطح ابن اثاثہ ہلاک و برباد ہو، مصطح اپنے بیٹے کے بارے میں کہہ رہی ہیں کہ مصطح ہلاک ہو، برباد ہو جائے، حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہے تم اپنے بیٹے کے بارے میں یعنی یہ ایسے کلمات کہتی ہو، ایسے اچھی بات نہیں ہے، ایسا نہیں کہنا چاہیے، بد دعا نہیں دینا چاہیے اپنے بیٹے کو، حضرت ام مصطح کہتی ہے عائشہ بڑی بھولی ہو، بڑی بھولی ہو، تمہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے مصطح نے کیا کیا، کیا مصطح تم پر تہمت، یعنی پھر انہوں نے بتایا کہ تم پر تہمت لگی ہے اور تم پر یعنی بدکاری کا الزام لگایا گیا، تہمت لگی ہوئی ہے کہ تم نے برا کام کیا ہے، اور اس میں مصطح بھی شریک ہے، یعنی مصطح بھی لوگوں میں بات چیت کرتا پھرتا کہ حضرت عائشہ نے برا کام کیا، تو حضرت عائشہ کہتی ہے میرے اوسان خطا ہو گئے، میں تو بالکل ایک دم سختی میں آ گیا، ارے یہ کیا، اب میں گھر آئی تو میری طبیعت اور زیادہ خراب ہو گئی، پھر مجھے سمجھ میں آیا کہ اللہ کے رسول کا رویہ جو بدلا ہوا ہے وہ کیوں بدلا سا نظر آتا ہے، یہ وجہ ہے، پھر میں نے دوسرے دن اللہ کے رسول سے اپنے گھر جانے کی اجازت چاہی کہ یا رسول اللہ میں اپنی امی سے بہت دن ہوئے ملاقات نہیں ہوئی، میں جاؤں اپنے گھر، امی کے گھر چلی جاؤں، سرکار نے کہا ٹھیک، مدینے ہی میں ہے، وہیں پر گھر ہے، کہا کہ میں اپنی امی کے گھر چلی جاؤں، کہا ٹھیک ہے چلی جاؤ، چلی گئی، بہرحال کہنے کا مقصد یہ کہ یہ جو ہے حضرت ام مصطح نے جب یہ کہا نا، یہاں بات یہ میں بتانا چاہتا کہ حضرت ام مصطح نے جب یہ کہا کہ ہلاک و برباد ہو مصطح، اور انہوں نے کہا کہ تم بیٹے کو بد دعا دیتی ہو، تو انہوں نے کہا تمہیں پتہ نہیں، تو کہا کہ وہ جو ہے تم پر تہمت لگاتے ہیں، تو حضرت عائشہ نے کہا کہ اے ام مصطح کیا تمہیں پتہ نہیں کہ وہ بدری صحابی ہے، وہ بدری میں شریک ہوئے تھے، اور بدری صحابہ سے تو سب کچھ معاف،
بہرحال اسی طرح یہ حضرت ابو بکر صدیق، تو حضرت ابو بکر صدیق کو جب پتا چلا کہ میری بیٹی پر تہمت لگی اور ان تہمت لگانے والوں کا یہ ساتھ دیتے ہیں، تھوڑی سی حمایت، تھوڑی سی یعنی تھوڑا ساتھ دیا ہے، یہ وہ نہیں کہتے کہ حضرت عائشہ نے غلط کیا، برا کیا، یا وہ انہوں نے ایسے کہا، ایسا وہ نہیں کہتے، بس ان کے ساتھ ہے کہ عائشہ نے ایسا کیا، ایسا کیا، بس یہ تھوڑا سا حمایت کر دی، تھوڑا سا ساتھ دے دیا تہمت لگانے والوں کا۔ تو اب جو ہے حضرت ابوبکر صدیق کو جب پتہ چلا اور سورہ نور کی 10 آیتیں نازل ہوئی حضرت عائشہ کی برات میں، حضرت عائشہ کی پاکیزگی اور طہارت میں، وہ سیدہ طاہرہ پاکیزہ بالکل، یعنی کہ اللہ نے قرآن میں ان کے بارے میں آیتیں نازل فرمائی کہ عائشہ پاک ہے، حضرت عائشہ جو ہے ان سے ایسی کوئی خطا سرزد نہیں ہوئی، وہ بالکل پاکیزہ ہے۔ جب یہ 10 آیتیں حضرت عائشہ کی برات میں، حضرت عائشہ کی شان میں نازل ہوئی، تو پھر جو ہے حضرت ابوبکر صدیق نے قسم کھائی، اللہ کی قسم میں اب مصداق کو بالکل بھی ان پر کوئی خرچ نہیں کروں گا، اب انہیں کوئی خرچہ نہیں دوں گا، انہوں نے قسم کھا لی۔ اب جب انہوں نے قسم کھائی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر آیت مبارکہ نازل فرمائی، یہ یہاں اس کا نشان نزول بیان کیا جاتا ہے کہ تم نیکیوں پر اللہ کی قسم کھاتے ہو، ایسی قسمیں نہ کھایا کرو، لیکن وہ آیت جو نازل ہوئی وہ دوسری آیت ہے، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ کیا لوگ جو پہلے اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرتے تھے، کیا وہ یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ انہیں معاف کر دے، اللہ ان کی مغفرت فرما دے اور وہ اپنا یعنی نیکی کا کام جاری رکھے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے آج سنی، فوراً جیسے ہی آئے سنی، فوراً عرض کیا، ہاں ہاں کیوں نہیں، ہم مغفرت کے طلبگار ہیں، میں اپنی قسم توڑتا ہوں، میں مصداق پر خرچ کرتا تھا، جیسا جتنا خرچ کرتا تھا کرتا رہوں گا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تب فرمایا کہ کیا یعنی کہ مصداق جو ہے وہ اصحاب بدر میں سے نہیں ہے، وہ بدری نہیں ہے، اللہ نے اصحاب بدر یعنی بدری صحابہ سے سب کچھ معاف کر دیا، سب معاف کر دیا، اللہ نے ان کی مغفرتیں فرما دی ہے کہ ان سے جو بھی خطائیں گناہ ہو جائیں اللہ وہ سب معاف فرما دے گا۔ تو بہرحال یہ جو ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنے اللہ کے نام کو تم اپنی قسموں کا نشانہ نہ بناؤ کہ تم نیکی کرو اور پرہیزگاری کرو۔ اب دوسرا معنی یعنی یہ کہ قسم نہ کھاؤ کہ میں نیک کام نہیں کروں گا، تقوی نہیں کروں۔ اچھا ایک بات یہ بتاؤں کہ ایک ہے نیکی کرنا اور ایک ہے تقوی اختیار کرنا، نیکی اور تقوی دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے، دونوں میں تھوڑا سا فرق کیا ہے؟ نیک کام کرنا یہ بر ہے، یہ بر ہے، یا تبرو جو ہے بر، نیکی کہتے ہیں نیک کام کرنا، اچھا کام کرنا یہ بر ہے، اور برے کام سے بچ جانا یہ تقویٰ ہے۔ نیک کام کرنا یعنی آپ نے کسی کی مدد کی، خیرات و صدقات کیا، نماز روزہ زکات ہے، یہ ساری نیکیوں کے آپ کام کر رہے ہیں، یہ بر ہے، اور آپ گناہوں سے بچ گئے، زنا سے بچے، چوری سے بچے، قتل سے بچے، شراب سے بچے، جوئے سے بچے، سود سے بچے، یہ گناہوں سے بچے یہ تقویٰ ہے، یہ تقویٰ ہے۔ اچھا اور دوسرا یہ کہ آپ جو کام کرتے ہیں نیکی کے کام کرتے ہیں، اب اس میں ریاکاری بھی ہے، ریاکاری بھی لوگوں کو دکھاوا بھی پایا جاتا ہے، آپ غریبوں کو کھلا رہے ہیں لیکن دکھاوا بھی کہ دیکھو میں کتنے غریبوں کو کھلاتا ہوں، ریاکاری بھی ہے اس میں۔ آپ نماز پڑھتے ہیں اور لوگوں کو دکھاتے بھی کہ دیکھو میں 5 وقت کا نماز ہوں۔ زیادہ تر لوگ نماز میں ریاکاری نہیں کرتے، آج کل لوگ زیادہ نماز میں ریاکاری نہیں کرتے، آج کل زیادہ تر لوگ جو ہے وہ مال خرچ کرنے میں ریاکاری کرتے ہیں، ہاں زکوٰۃ بھی دیں گے تو پھر 10 لوگوں کو سنائیں گے، وہ فنا مدرسے والا آیا تھا، وہ 500 روپیہ دے دیا اس کو، وہ بولے نہیں 500 میں، تو پھر زبردستی کیا اس نے، 2000 دے دیا میں نے مدرسے میں، ابھی زکوٰۃ کا مال دیا، تجھے ویسے بھی نکالنا ہی تھا، ایسا نہیں تھا کہ 500 روپیہ ہی تجھے دینا تھا لیکن تو نے اپنی سخاوت دکھا کر 2000 دے دیا، ارے تجھے 10000 زکوٰۃ نکالنی ہے، تو نے ایک کو 2000 دے دیا تو کون سا بڑا تیر مار لیا، وہ تو دینا ہی تھا، تیرا فرض تھا، بلکہ تو تو شکر ادا کر کے وہ تیرا 2000 لے گیا۔ ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ لوگ زکوٰۃ دینے کے لیے لوگوں کو ڈھونڈیں گے، کوئی لینے والا نہیں ملے گا، آج تو اللہ کا شکر ادا کرو کہ تمہارے گھر تک لینے والے پہنچ دیں کہ بھائی زکوٰۃ دے دو، تو اللہ کا شکر ادا کر کے نکال کر دینا چاہیے، اور اتنی دینی چاہیے زکوٰۃ، ایک بندے کو زکوٰۃ اتنی دو کہ اس کا بھلا ہو جائے،
یہ لوگ میں نے دیکھا لوگوں کو جو میں بھی رمضان میں چند دیکھ کے لیے نکلتا ہوں تو میں نے لوگوں کو دیکھا وہ دس دس گیارہ گیارہ روپیے زکوٰۃ میں دے رہے ہوتے ہیں. اچھا فقرا مساکین بھی پہنچتے ہیں, ہمارے جیسے پہنچتے ہیں تو ہم کو بھی پچیس پچاس دے دیے جاتے ہیں, فقرا مساکین پہنچتے ہیں انہیں پانچ دس روپیہ. اچھا وہ کہتے ہیں اب بہت پورا دن اتنے سب آتے ہیں اور پورا مہینہ یہ سب بہت پریشان کرتے ہیں, آتے ہی رہتے ہیں اتنے سب آتے ہیں تو پانچ پانچ کے سکے یا دس دس کی نوٹیں رکھ دی گئی ہے اسی میں سے گھر والے نکال نکال کر دیتے رہتے ہیں. اب وہ پورا مہینہ بھی دس دس روپیہ بھی دیتا ہے تو کتنا خرچ ہو جائے گا ہزار. اچھا تم نے دس روپیہ دیا تو اس غریب کا کتنا بھلا ہو گیا, اس کا کتنا بھلا ہو گیا, وہ کوئی دکان خرید لے گا دکان کھول کر بیٹھ جائے گا, کیا اس کے مہینے کا خرچہ نکل جائے گا دس روپے میں؟ نہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا ہے, اس کا کوئی بھلا نہیں ہونے والا ہے. اور وہ دس گھر گھومے گا تب جا کر سو روپیہ جمع ہوگا, اور جب سو روپیہ جمع ہوگا تب بھی کیا اس کے ایک ہفتے کا راشن آ جائے گا, ایک دن کا کھانا آ جائے گا اس کی فیملی کا, اس کے گھر کا ایک دن کا کھانا آ جائے گا؟ یہ بھی نہیں ہونا ہے نا. وہ پچاس گھر گھومے گا دس دس روپے جمع کرے گا تب جا کر پانچ سو روپیہ جمع ہوں گے, تو بندے کا ایک دن کے دو وقت کا کھانا یا دو تین دن کا اگر وہ کر کسر کر کے غریبی میں جیتا ہے تو کیا تھوڑا بہت خریدا اور جیسا ویسا پکا لیا کھا لیا تو پھر ہو سکتا ہے دو تین دن اس کا گھر چل جائے, کھانا پینا راشن چل جائے دو تین دن, اس سے زیادہ تو آج کل پانچ سو روپئے میں کچھ نہیں ہونے والا ہے. وہ اپنے بچوں کی خواہشات پوری نہیں کر سکتا ہے, وہ اپنے گھر کی ریپیرنگ کا کام کاج اگر ہو تو وہ بھی نہیں کروا سکتا. اور یہ تو وہ فقیروں کی بات کر رہا ہوں, فقیروں کی جو جھونپڑوں میں رہتے ہیں, لیکن وہ فقرا وہ غریب کے جو آپ کے پڑوس میں رہتے ہیں, جو ہزار پندرہ سو روپیہ مہینے کا کرایہ گھر کا دیتے ہیں, جو یعنی کہ فیملی کا کام کاج یعنی کہ گھر چلا رہے ہیں جیسے ویسے, یا وہ بیوائیں وہ یتیم کہ جو جیسے تیسے کر کے اپنے گھر چلا رہے ہیں, تو ان کا کیا ہوگا؟ وہ تو اچھے گھر میں اچھے طریقے سے رہتے ہیں, وہ جیسے ویسے جہاں وہاں نہیں رہتے ہیں, وہ اچھے گھر میں رہتے ہیں, وہ ہزار پندرہ سو روپیہ دو ہزار روپیہ کرایہ دیتے ہیں اور وہ کھانا بھی اچھا خرید کر کھاتے ہیں, وہ گھٹیا کھانا بھی نہیں کھاتے, تو ان غریبوں کا کیا جو آپ کے پڑوس میں رہتے ہیں؟ ایسے غریبوں کا بھی اللہ کے رسول نے بڑا خیال فرمایا کہ سرکار فرماتے ہیں اپنے گھر میں گوشت پکاؤ تو شوربہ زیادہ کر لیا کرو, اگر گوشت بناؤ اپنے گھروں میں تو شوربہ زیادہ کر لیا کرو کہ تم گوشت بناؤ گے اس کی خوشبو پڑوس تک جائے گی, اور اگر وہ پڑوسی غریب آدمی ہے, اگر وہ پڑوسی تمہارا غریب آدمی ہے, اس کے گھر میں روزانہ ہفتے میں گوشت نہیں بنتا, اس کے یہاں مہینہ چھ مہینہ میں کبھی گوشت بنتا ہے, بائی چانس بنتا ہے, اور اگر اس کے گھر میں خوشبو گئی تو اس کے بچے اس کی بیوی وہ خود پریشان ہوں گیا, بڑی اچھی خوشبو آ رہی ہے یار, بازو میں گوشت بن رہا ہے, بازو میں گوشت بن رہا ہے, اس کا دل تڑپے گا, اس کے بچے کہیں گے ابا چیچی کھانی ہے, گوشت کھانا ہے, وہ کہاں سے لائے گا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم شوربہ زیادہ کر لیا کرو, اس تک بوٹی نہ پہنچے کم سے کم گوشت کا شوربہ تو پہنچ جائے گا, وہ شوربہ کھائے گا تو کم سے کم اس کے دل کو تسلی, جو خوشبو پہنچی تھی اور دل میں جو خواہش پیدا ہوئی تھی کہ میں بھی گوشت کھاؤں, اس کے بچوں کو خواہش ہوئی تھی کہ ہم گوشت کھائیں, کم سے کم شوربہ کھا کر دل کو تسلی تو ہو جائے گی کہ گوشت نہ صحیح گوشت کا شوربہ تو کھایا, وہ ٹیسٹ تو آ گیا, گوشت کا ٹیسٹ تو آ گیا. تو یہ اللہ کے رسول نے تو آپ کے پڑوسیوں کا اتنا لحاظ رکھنے کا حکم دیا ہے آپ کو. تو بہرحال یہ جو ہے اگر آپ زکوٰۃ دیں تو اتنی دیں کہ اس کے گھر کا بھلا ہو جائے, اس کے گھر کا بھلا ہو, اس کا گھر جو ہے کچھ آگے بڑھ سکے, اس کے کام کاج آگے بڑھ سکے, اگر وہ کاروبار کرنا چاہتا ہو تو کاروبار کر سکے. اب اس کے لیے تو پھر ایک سسٹم ہے, حالانکہ یہ باتیں ابھی زائد کی نہیں ہیں لیکن ایک میں بتا دوں, اس کا ایک سسٹم ہے کہ آپ یعنی کہ اگر کوئی ایسی فیملی ہے, کوئی ایسا گھر ہے کہ جسے ضرورت ہے, وہ دکان کھولنا چاہتا ہے یا کاروبار کرنا چاہتا ہے لیکن اس کے ہاتھ میں اتنی رقم نہیں ہے کہ وہ کاروبار یا دکان کھول سکے, ایک لاری چلا سکے, اتنی بھی رقم اس کے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ تھوڑا بہت کماتا ہے محنت مزدوری سے اور اپنا گھر چلا رہا ہے, تو کچھ مسلمان مل کر, کچھ مسلمان محلے والے سارے مل کر رقم جمع کرے زکوٰۃ کی. آپ کو کون سے اپنی جیب سے دینی ہے, وہ صاحب نصاب نہیں ہے, آپ لوگ سارے محلے والے مل کر یا آس پڑوس کے محلے والے سب مل کر کچھ رقم ہزار ہزار دو دو ہزار روپیہ زکوٰۃ ہی کا مال نکالیں اور نکال کر اس کی ہیلپ کر دیں,
ہیلپ کر دیں. اگر وہ خوددار ہیں آپ جانتے ہیں کہ وہ زکوٰۃ کے نام پر نہیں لے گا, ہے تو ضرورت مند لیکن زکوٰۃ کے نام پر نہیں لے گا, تو آپ اسے ہیلپ کے طور پر, مدد کے طور پر آپ دے دیں کہ بھائی ہم سارے محلے والوں نے تمہاری مدد کے لیے یہ رقم جمع کی ہے, تم اس سے اپنا کاروبار شروع کرو, اپنی دکان شروع کرو, ہم نے سنا ہے کہ تمہیں کاروبار شروع کرنا ہے, دکان کھول لی کر دو. تو پھر انشاءاللہ دوسرے سال سے وہ زکوٰۃ لینے والا نہیں, وہ زکوٰۃ دینے والا بن جائے گا. اور وہ یعنی اسے بھی ایک احساس ہوگا, ایک وقت مجھ پر تھا جب انہوں نے میری مدد کی تھی, اب اس کے در پر اگر کوئی سائل اور کوئی غریب پہنچے گا تو وہ بھی غریبوں کی ویسی مدد کرے گا. ہمیں یہ ایک جذبہ پیدا کرنا چاہیے. بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ نیکیوں کے کاموں میں, تقووں کے کاموں میں تم قسمیں نہ کھایا کرو. تو نیک اچھے کام کرنا یہ نیکی ہے, برے کام سے بچ جانا یہ تقویٰ ہے, یہ تقویٰ ہے. تو بہرحال یہ نیکیوں کے کاموں میں, تقوے کے کاموں میں تم قسمیں نہ کھایا کرو. وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ, اور یہ کہ تم قسم نہیں کھاؤ گے تو لوگوں کے درمیان صلح کراؤ گے. اور اگر قسم کھا لی کہ میں کسی اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں آج کے بعد, یعنی کبھی کبھی ایسے تجربے ہوتے ہیں کہ آپ صلح کروانے گئے آپ ہی پھنس گئے, آپ صلح کروانے گئے آپ ہی کو مار پڑ گئی, یعنی آپ ہی کو کسی نے مار دی, آپ صلح کروانے گئے تھے اور آپ ہی کو بدنام کیا گیا, آپ ہی کو بدنام کیا گیا. آپ پروگرام کرتے ہیں, آپ نے جلسہ کیا, آپ نے پروگرام کیا اور آپ ہی کا نام بدنام کیا گیا کہ بندہ پیسے کھا گیا. اب بیچارے نے جیسے تیسے پیسے جمع کر کے پروگرام کروایا تھا اور اب اس پر الزام لگانے والے الزام لگاتے کہ بندہ پیسہ کھا گیا. ابھی اس سے پیسہ کھانے کی کیا ضرورت, اور اگر کھا بھی گیا تو وہ جانے, اس کا رب جانے, تمہارے پاس کوئی گواہ ہے, کوئی ثبوت ہے کہ وہ پیسہ کھا گیا؟ اگر ثبوت ہو تو پیش کرو. اچھا پیسہ دینا نہیں ہے اور حساب مانگنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. پروگرام آپ کے محلے میں پروگرام آپ نے کیا, نوجوانوں نے مل کر چندہ کیا کہ بھائی چلو اپنے 100-100 روپیہ, 200-200 روپیہ جمع کرتے ہیں اور پروگرام کرتے ہیں. اب یہ نوجوانوں نے مل کر کچھ تھوڑا سا یعنی اپنی کمائی سے جو کماتے ہیں تھوڑا تھوڑا جمع کر کے پروگرام کیا, اس میں ان سے بھی یعنی مانگنے گئے تو کہا کہ بھائی ہم تو نہیں دیتے, یا نہیں دیا, یا وہ لوگ لینے ہی نہیں گئے. بہرحال جو بھی ہوا, لیکن اب اس کے بعد جب ہو گیا تو کہہ رہے حساب دو, ہمیں لگتا ہے کہ تم پیسہ کھا گئے. ابھی تم حساب مانگنے والے ہوتے کون ہو, پہلی بات تم حساب مانگنے والے ہوتے کون ہو, اور دوسری بات یہ کہ اگر کھا بھی گیا, ویسے تو سب نے مل کر نکالا ہے, تو جنہوں نے نکالا ہے وہ مانگے حساب اور وہ دیکھے کہ کیا معاملات ہیں, چونکہ سب نے مل کر کیا ہے. دوسری بات یہ کہ اگر کسی نے کھا بھی لیا, اگر 10 روپیہ بھی کھایا ہے تو اسے اللہ کے یہاں حساب دینا ہے. لیکن تم الزام لگا کر خود گنہگار ہو رہے ہو, اس پر تہمت لگا کر خود گنہگار ہو رہے ہو. جب شریعت کے قانون میں جب کسی پر تہمت لگے گی تو پھر آپ کو اس کو ثابت کرنا ہوگا گواہوں کے ذریعے سے, ثبوت کے ذریعے سے. اگر ثابت نہ کر سکو گے تو پھر تمہاری ٹھکائی ہوگی. اب اسلامی حکومت ہو تو تمہیں کوڑے لگائے جائیں, لیکن چونکہ اسلامی حکومت نہیں ہے تو تم عند اللہ گنہگار ہوں گے. قیامت میں تم سے اس بارے میں بھی سوال ہوگا اور اس پر بھی تمہیں عذاب ہوگا. تو کیوں بیکار میں ہم گنہگار ہوں کسی پر تہمت لگا کر؟ اور بلکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ اجتنبوا کثیرا من الظن, تم بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو. ان بعض الظن اسم, اس لیے کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں, بعض گمان گناہ ہوتے ہیں کہ تم نے اس کے بارے میں گمان کر لیا کہ وہ کھا گیا. اگر اس نے کھایا نہیں ہے, جیسے ویسے اس نے پروگرام کروایا, 1 روپیہ کھایا نہیں بلکہ خود کی جیب سے ڈالا ہے, تو پھر تم عند اللہ گنہگار ہو جاؤ گے. تو بہرحال یہ جو ہے, اب ہاں تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ لوگوں کے درمیان صلح کروانے گئے, آپ ہی پھنس گئے, آپ ہی کا نام بدنام ہوا, آپ ہی کو مار پڑ گئی, تو اب آپ نے قسم کھا لی اللہ کی قسم, اب اگر کوئی لڑتا ہو نا تو بیچ میں چھڑانے جانا ہی نہیں ہے, صلح کروانے جانا ہی نہیں ہے, آپ نے قسم کھا لی. اللہ فرماتا ہے ایسی قسمیں نہ کھاؤ کہ پھر کبھی ایسا موقع آ گیا, آپ کو لگا کہ یار صلح کروانی چاہیے لیکن آپ قسم کھا کر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ نہیں جانا ہے, مت جاؤ لیکن قسم بھی مت کھاؤ. حالانکہ لوگوں کے درمیان صلح کروانا یہ بڑی نیکی کا کام ہے اور بڑی فضیلت والا کام ہے. لوگوں کے درمیان صلح کروانا یہ بڑا افضل کام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے واللہ سمیع علیم, اور اللہ سنتا اور جانتا ہے, اللہ سنتا اور جانتا ہے کہ تم نے کیوں قسم کھائی ہے, تمہارے دل کا ارادہ کیا ہے, وہ اللہ جانتا ہے. تو تم اللہ کے نام کو اپنی قسموں کا نشانہ نہ بناؤ. قسم کی 3 قسمیں ہیں, قسم کی
تین قسمیں ہیں. ایک قسم جو ہوتی ہے وہ جھوٹی قسم بندہ کھاتا ہے لیکن گزشتہ بات پر, کسی گزشتہ بات پر, اللہ کی قسم ایسا ہوا تھا, یا مثال کے طور پر اللہ کی قسم فلاں آدمی آیا ہے, حالانکہ وہ آیا نہیں ہے لیکن آپ کو یہ پتا چلا کہ وہ آدمی آیا ہے, آپ نے اس پر قسم کھا لیا, آپ کو یہ خبر ملی کہ وہ آدمی آ گیا. اب یہاں بات چل رہی تھی لوگوں میں, بات چل رہی تھی کہ وہ آدمی آیا نہیں ہے, آپ نے کہا اللہ کی قسم آ گیا, واللہ آ گیا, آ گیا, چونکہ آپ کو یہ خبر ملی تھی اس لیے آپ نے کہا کہ وہ آ گیا, قسم کھا کر کہا. بعد میں پتا چلا کہ آپ کو جو خبر ملی تھی وہ غلط تھی, وہ غلط تھی. تو یہ ایک قسم ہے, اور اس قسم پر, اسے قسم لغو کہتے ہیں. قسم لغو, لغو معنی بیکار, فالتو, باطل, بیکار قسم ہے, اس پر کوئی گناہ بھی نہیں, اس پر کوئی گناہ نہیں. ہاں تو یہ, حالانکہ اس کا بیان آگے آ رہا ہے, تو انشاءاللہ ہم آئندہ آیت ہی میں اس پر کلام کریں گے کہ قسم کی تین قسمیں ہیں, اس میں ایک لغو ہے, ایک خموس ہے, اور ایک قسم منعقدہ ہے. یہ تینوں الگ الگ قسمیں ہیں, اور وہ قسمیں کیسی کیسی ہیں وہ انشاءاللہ آئندہ تفصیل میں بیان ہوگا. آئندہ آیت میں اس کا ذکر آ رہا ہے تو میں انشاءاللہ اسی میں بیان کروں گا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.